ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى، وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, who is the most gracious and most merciful, our praise is indeed due to Allah subhanahu wa ta'ala. We send complete blessing and salutation and supplication upon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who is the best of creation and most noble prophet. May Allah subhanahu wa ta'ala bless him and his household and his companion. Dear brothers and sisters in Islam, few minutes inshaAllah ta'ala I will talk in Urdu, then inshaAllah ta'ala I will explain in English too. Mere dosto, buzurgo aur saathiyo, ye jamaat-e-ussani ke ayyam chal rahe hain aur mansoob hai nisbat hai Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ki taraf. Hamare liye jo मॉडल की हैसियत रखते हैं, हमारे लिए नमूने की और आइडियल की हैसियत रखते हैं, जो हमारी हीरो शख्सियात है जिनको हमने फॉलो करना है, जिनकी जिंदगी से मैंने और आपने एक सबक सीखना है, वो शख्सियात, वो जात, वो हस्तियां सहाबा कराम के साथ साथ, और सहाबा कराम जिस रोशनी में परवान चढ़ते रहे, वो रोशनी थी, वो नूर था आकाए मोहम्मद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाएं। और उम्मत का ये इत्तेफाक है कि अफजलुल खलाइक बाद अल अंबिया, अंबिया के बाद मखलूक तरीन में, मखलूक में सबसे अफजल तरीन अगर कोई जात और कोई हस्ती और कोई शख्सियत है अंबिया के बाद, तो वह हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की है।
میں نے اور آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی زندگی سے مجھے آج کے ہانگ کانگ کے اس ماڈرن دور کے اندر میری اس پریکٹیکل لائف میں مجھے ان کی زندگی سے کیا سبق ملتا ہے، میں نے اس نقطے کو اٹھانا ہے اور اس نقطے کو آپ نے اور میں نے سمجھنا ہے. اور کبھی بھی اسلام ان واقعات کو یا اسلام ان قصوں کو صرف سسپنس پیدا کرنے کے لیے بیان نہیں کرتا، صرف کانوں کے یا دل و دماغ کے چسکے کے لیے یہ قصہ بیان نہیں کرتا، بلکہ ان قصوں اور ان سٹوریز کے پیچھے ایک لیسن ہے، ایک سبق ہے، اور وہ سبق یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی کو کیسے کامیاب کرنا ہے اس موجودہ دور کے اندر. اور یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اولین سپاہیوں میں، اولین جانساروں میں، اولین فداؤں میں اور اولین اپنی جان اور اپنے مال اور اپنا سب کچھ قربان کر دینے والوں میں جو سب سے پہلا نام آتا ہے وہ امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا نام آتا ہے، جنہوں نے اپنی جان کو بھی، اپنے مال کو بھی، اپنی خاندانی زندگی کو بھی، اپنی مالی حیثیت کو بھی اور اپنے علاقائی حیثیت کو بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ قربان کر دیا. اور یہاں ایک تصور بالکل صاف ہو جانا چاہیے، کچھ لوگوں کے دماغ میں یہ تصور موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو لوگ تھے وہ غریب غریب لوگ تھے، وہ بہت فقیر اور گرے ہوئے لوگ تھے اور وہ بالکل کمزور تھے، معاشرے کے پسے ہوئے لوگ تھے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان پر حکومت کی ہے. یاد رکھیے یہ تصور سراسر غلط ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینین میں اور صحابہ کرام میں جہاں غریب صحابہ کرام تھے، جہاں معاشرے کے پسے ہوئے لوگ تھے، وہاں نبی کے صحابہ کرام میں بڑے بڑے مالدار صحابہ کرام بھی تھے. وہاں نبی کے صحابہ کرام کے اندر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں بڑی بڑی مالی اور شخصی حیثیت کے حامل افراد بھی ہوا کرتے تھے. ان میں سے ایک بڑا نام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا بھی آتا ہے. یہ ملٹی نیشنل بزنس مین تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، ایک زبردست بزنس کرنے والے فرد تھے اور مکہ میں ان کی اپنی ایک ذاتی حیثیت تھی. ان کے مختلف کاروباروں کا تذکرہ آتا ہے کتابوں کے اندر. اور یاد رکھیے جو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ یہ مکہ کے ٹینک ٹینکس تھے. ان کا سوچنے کا جو انداز تھا اور ان کا معاشرے اور سوسائٹی کے لیے جو سب سے بڑا کردار تھا وہ ایک بڑا اعلیٰ کردار تھا. یہ اپنے علاقائی قبائل کے باقاعدہ دیوانی مسائل کے، سوشل مسائل کے، سوسائٹی کے مسائل کے جج تھے. وہاں قبائل کے اندر لوگوں میں، گھروں میں جب جھگڑے ہوتے تھے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ وہ بردبار اور تحمل والی اور سمجھدار، انٹیلیجنٹ اور انتہائی شاندار بصیرت والی شخصیت تھی. یہ شخصیت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. اور قرآن بھی یاد رکھیے، قرآن نے ایک صحابی کا تذکرہ بھی کیا ہے اور وہ صحابی حضرت زید فلما قضا زید منہا وطرم زوجنا کہا. لیکن یہ یاد رکھیے کہ جب اللہ کو نیچرلی زندگی کے اندر بھی ہم جب کسی سے بہت پیار رکھتے ہیں تو ہم اس محبت سے، اس پیار سے اس کا نام نہیں پکارتے بلکہ اس کا کوئی نہ کوئی لقب پکارتے ہیں. ایک ماں کو اپنے بیٹے سے جب پیار ہوا کرتا ہے تو وہ ماں اپنے بیٹے کو نام سے نہیں پکارتی بلکہ مختلف قسم کے نام رکھے ہوئے ہوتے ہیں. وہ ماں کبھی اسے مکھن بولتی ہے، کبھی چاند بولتی ہے، کبھی ستارہ بولتی ہے، کبھی جگنو بولتی ہے، کبھی روشنی بولتی ہے، مختلف نام پیار سے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. اللہ نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی ناموں کے ساتھ قرآن میں تذکرہ کیا ہے. کبھی فرمایا اے چادر والے، یا ایہا المزمل، اے چادر اوڑھنے والے، یا ایہا المدثر، قم فانذر ربک، مدثر و مزمل و محمد و احمد، طہا و یاسین کے القابات قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے. اسی مثال کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ رب العزت نے ابوبکر صدیق کا نام تو ذکر نہیں کیا بلکہ وہ سٹوری ذکر کر دی، جو سٹوری اور جو واقعہ اللہ کو بڑا بھاتا ہے.
اللہ نے اس واقعے کو قرآن کا حصہ بنایا ہے. اِذْ هُمَا فِي الْغَارِ اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا. کیا خوبصورت الفاظ ہے. کیا وہ منظر کشی اور وہ تصویر کشی کی ہے جو اللہ رب العزت نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اس سارے منظرنامے کو پیش کیا. جب ہجرت کا حکم ہوتا ہے تو صحابہ کرام چلنا شروع ہو جاتے ہیں, مدینہ مکہ مکرمہ سے نکلنا شروع ہوتے ہیں. تو جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کا یا رسول اللہ میں بھی ہجرت کروں, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیتے کہ نہیں نہیں, تم نے ہجرت میرے ساتھ کر, تم میرے یار غار ہو, تم میرے ساتھی ہو, آپ نے ہجرت میرے ساتھ کر لی. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے نکلے ہیں تو آپ کو پتہ ہے قرآن اس منظر کی بھی منظر کشی کرتا ہے. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ان اول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. قرآن مکہ کی قسمیں کھا رہا ہے, قرآن مکہ کے ان در و دیواروں کی, اس مقام کی جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرمائے, یہ اتنا محبوب ہے کہ روتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس مکہ کو چھوڑتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ میرا دل نہیں کرتا کہ میں اس علاقے کو چھوڑ دوں. کون پردیش کو برداشت کرتا ہے دوستو؟ کون الا لیت شعری. حضرت بلال جب مدینہ کو چھوڑ گئے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد, تو فرمایا تھا کہ اب مجھے مدینہ میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا, چھوڑ گئے. غم کے مارے, دکھ کے مارے کہتے میں مدینہ میں آتا ہوں اور مسجد نبوی میں آتا ہوں تو آقا کا چہرہ نظر نہیں آتا, میں پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں, مجھ سے رہا نہیں جاتا. حضرت بلال فرمایا کئی سال کے بعد جب حضرت بلال آئے تھے تو مدینہ کی گلیوں میں شور مچ گیا تھا کہ بلال آ گئے, اور عورتیں اور بچے گھروں سے باہر نکل کر بلال کا استقبال کرنے لگے تھے. تو حضرت بلال جب آئے تھے مدینہ کے اندر تو ہمت نہیں ہو پا رہی تھی کہ اذان دے دے, لوگوں نے اصرار کیا. تو حضرت بلال جب اذان کے لیے کھڑے ہوئے, اللہ اکبر کی صدا گونجی ہے, تو اتنی ہچکیاں ان کی شروع ہوئی ہیں, اس طرح وہ ٹھٹر ٹھٹر کر کانپتے ہوئے وہ اذان دے رہے ہیں کہ اس کو تاریخ بیان کرتے کہ حضرت بلال کا وہ منظر کیسا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو چھوڑ کر جب مدینہ جا رہے ہیں اور پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنے اونٹ کو, دو اونٹوں کی سواری ساتھ جا رہی ہے. اس زمانے کے اندر وہ لوگوں کے اندر ایک بڑی حس اور طاقت ہوا کرتی تھی, وہ جانتے تھے کہ پاؤں کے قدموں کے نشان کہاں جا رہے ہیں. اور جا کر غار ثور میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھکانہ پکڑتے ہیں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ ہوتے ہیں, اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سمجھداری اور بصارت کو دیکھیے, بصیرت کو بھی دیکھیے, بصارت کو بھی دیکھیے کہ پورے پاؤں کو نہیں رکھتے زمین کے اوپر بلکہ پاؤں کے پنجوں کو رکھتے ہیں تاکہ دشمن میرے پاؤں کے نشانوں کو پکڑ کر میرے مقام تک نہ پہنچے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بصیرت, ایک انداز تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن دشمن بڑا چالاک تھا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک اور شخص بھی ہوا کرتے تھے, وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وجہ سے آیا کرتے تھے, عامر بن فہیرہ ان کا نام ہوا کرتا تھا, اور ابوبکر صدیق کے ایک اور بیٹے تھے عبداللہ ابن ابی بکر. یہ دونوں صحابہ کرام شام کے وقت آتے تھے اور جہاں پر یہ قدموں کا نشان ہوا کرتا تھا تو اپنے قدموں کو نشان کو بکریوں کے قدموں کے ذریعے سے مٹا دیا کرتے تھے تاکہ کوئی عرب کا آدمی, کوئی عرب کا کوئی بندہ اس قدموں کے نشان کو تلاش کرتے ہوئے اس غار ثور پہ نہ پہنچے. اور شام تک جا کے دودھ پیش کرتے. ایک موقع پر ایک قصہ بڑا عجیب ہے, ایک خیمے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, تو ایک بوڑھی عورت تھی اس کا بھی خیمہ لگا ہوا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے کر گئے تو قحط کا زمانہ تھا, کھانے پینے کی چیزیں نہیں تھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل چکے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اس کی ایک بکری ہے جو بالکل لاغر اور کمزور سی ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا میں اس بکری کا دودھ دو لوں؟ تو اس نے عرض کیا یا رسول اللہ اس کی تو جسم میں گوشت ہی نہیں ہے, یہ تو ہڈیوں کا ملغوبہ ہے, کہاں سے آئے گا؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجئے. تو اس نے اجازت دے دی. روایات میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک جب اس کے تھنوں پر پڑے ہیں تو دھاری دھار دودھ کی لکیریں نکلی ہیں,
اور عموماً بکری ایک پاؤ یا ڈیڑھ پاؤ کے لگ بھگ دودھ دیا کرتی ہے، لیکن اتنا دودھ ہوا کہ وہ باقاعدہ کٹورا بھر گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ابو بکر کو دودھ دیا، پیجئے، پھر عامر بن فہیرہ کو دودھ دیا، آپ پیجئے، اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پیا، تین افراد نے پیٹ بھر کر دودھ پیا، یہ معجزہ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور عموماً ہم دیہاتوں میں سے بہت سے لوگ جانتے ہیں، عموماً روایات بتاتی ہے یہ بکریوں کی جو عمر ہوتی ہے 7-8 سال اتنی ہی عمر ہوتی ہے، لیکن اس بکری کے بارے میں آتا ہے کہ 22 سال تک زندہ رہی ہے یہ بکری. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات روایات میں ان معجزات کا تذکرہ آتا ہے. ارے وہ اونٹنی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چلتی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد وہ اونٹنی اتنی روتی تھی، روایات میں آتا ہے کہ اس اونٹنی نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، وہ روتی اتنی تھی کہ اس رونے کی وجہ سے اس کی آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی تھی. اور بعض روایات یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ واحد جانور ہے یہ اونٹنی جس کو قصوا کہا جاتا ہے، اس کا عربی کے اندر نام تھا قصوا. حضرات صحابہ کرام اس کو جا کے پانی دیتے، دودھ دیتے، اس کو گھاس دیتے، یہ فوراً انکار کر دیتی، نبی کے غم کے اندر ہی اندر اس نے اپنے آپ کو نابینا کر کے اپنے آپ کو موت دے انتقال کر گئی. اور آپ کو پتا ہے اس اونٹنی کی باقاعدہ قبر بنی ہے، اور کہاں بنی ہے؟ جنت البقیع میں اس کی قبر ہے. اللہ رب العزت نے نبی کی محبت کی وجہ سے جانوروں کے اندر بھی حسد کر دی تھی، فدا کا ابی و امی یا رسول، ہمارے ماں باپ آپ کا قربان. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سارے منظر کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اور پھر آ جاتے ہیں مدینہ کے اندر، مسجد قباء کی تعمیر ہوتی ہے دوستو، پھر مسجد نبوی کی تعمیر شروع کر دی جاتی ہے. زمانہ گزر رہا ہے، تربیت کی جا رہی ہے، مختلف واقعات آ رہے ہیں، جنگیں آ رہی ہیں، بڑے بڑے مارکے آ رہے ہیں. ابوبکر صدیق میدان میں ڈٹے ہوئے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چوکی دار کی طرح، اور آج بھی جو بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضری دینے جائے گا، وہ جہاں پر السلام علیکا یا رسول اللہ پڑھے گا، وہاں پر وہ سلام کے الفاظ حضرت ابوبکر صدیق پر بھی پیش کرے گا. آج بھی ان کی قبر موت کے بعد بھی نبی کی قبر کا پہرہ دے رہی ہے. سبحان اللہ، وقت گزر گیا، خبر ملی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو انتقال ہو گیا، دوڑتے ہوئے گھوڑے پہ سوار ہو کر آئے، اور چونکہ بیٹی کا گھر تھا نا، عائشہ بیٹی ہے ابوبکر صدیق کی، بغیر اجازت کے گھر پہ داخل ہو گئے، اور تیزی کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب چارپائی مبارک کے قریب پہنچے تو چادر اوپر لپٹی ہوئی تھی، لگی ہوئی تھی، فوراً گئے اور چادر کو اٹھایا، اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور پھر اپنا بوسہ لیا، پھر ایک جملہ کہا، وا نبیا وا خلیلا وا صفایا، او میرے نبی او میرے خلیل، روتے روتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا بوسہ لیا ہے، اور رو رہے بھی ہیں، اور پھر فرما رہے ہیں کہ یا اللہ میرے نبی کو جو زندگی میں دکھ ملے ہیں، یا اللہ میرے نبی کی حفاظت فرما دیجئے گا. پھر آ کے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو گواہی بنا کر اور جملے بولتے ہوئے کہتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب آج کے بعد آپ کو کوئی دکھ نہیں آئے گا، آپ نے زندگی میں بڑے دکھ دیکھے ہیں یا رسول اللہ. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خبر کو سننے کے بعد مسجد نبوی میں آتے ہیں، آپ جانتے ہیں مسجد نبوی بالکل سن، وہاں چیخ و پکار ہے، ہنگامہ برپا ہے، وہاں حضرت عمر تلوار لے کر کھڑے ہوئے، حضرت عمر، اور پتہ ہے کیا کہہ رہے ہیں کہ جس کسی نے یہ خبر دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے، میں گردن اس کی اتار دوں گا، میں تن سے جدا کر دوں گا اس کی، جو اگر یہ کہہ دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے. حضرت ابوبکر صدیق اس سارے منظر کو دیکھ رہے ہیں، ایک متحمل مزاج تھے، حالات کو، سیاست اور ریاست کو کنٹرول کرنے والے، تحمل اور بردباری کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق اس سارے منظر کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اور ممبر کے قریب آتے ہیں، اور پتہ ہے کہاں کھڑے ہوتے ہیں؟ جہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے ہیں، اس سے نیچے والی پوڑی پہ حضرت ابوبکر صدیق کھڑے ہو جاتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ. پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نیچے والی سیڑھی پہ کھڑے ہو کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دیتے ہیں، فحمد اللہ فاثنا علیہ، کہ اللہ کی تعریف بیان کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، پھر ثنا پیش کیا، پھر ایک جملہ کہا، یا ایوہ الناس، لوگوں کو مخاطب کرنا، یا ایوہ الناس، جملہ بڑا مشہور ہے اور آپ لوگوں نے سنا ہے، من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت.
اے لوگو میں اللہ کی تعریف و سلام اور سلام کے بعد آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں کہ جو کوئی اللہ کے رسول کی عبادت کرتا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرستش یا ان کی عبادت کرتا تھا تو سن لو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قد ماتا ان کا انتقال ہو گیا وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهِ اور تم میں سے جو کوئی اللہ کی عبادت کرتا تھا تو سن لو فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ اللہ زندہ ہے اللہ کو کبھی موت نہیں آسکتا یہ جملے کہنے کی دیر تھے کہ لوگوں کے اندر ایک صبر اور تحمل اور حوصلہ آیا اور پھر وہ معاملات چلے اور پھر ایک نوجوان صحابی تھے آپ نے مشہور سنا حضرت اسامہ کا نام بڑا مشہور ہے حضرت اسامہ بن زید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ان کو لشکر کے ساتھ بھیج دیا کہ تم جا کر ایک مارکے کے اندر جا کے جنگ لڑو ادھر جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر آئی ہے اور پھر یہاں پہ خلافت کا پورا نظام قائم ہو چکا ہے اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو پہلی میٹنگ ہو رہی ہے اس کی صدارت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کر رہے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی مشورہ کرتے ہیں حضرت عمر سے اے عمر آپ کا کیا مشورہ ہے یہ جو لشکر جا رہا ہے اس لشکر کو روکا جائے یا اس لشکر کو بھیج دیا جائے جو مشن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا تھا اور آپ حیران ہوں گے ارتداد پھیلنے لگا لوگ ڈگمگانے لگے نظام زکات کا انکار کیے جانے لگا کچھ لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ بس محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تک تھے بات اس وقت یہ بات ختم ہوگی نعوذ باللہ حضرت عمر نے فرمایا کہ ارتداد پھیل رہا ہے لوگوں کے اندر مرتد ہونے کی خبریں آ رہی ہیں آپ اس لشکر کو روک دیجئے اور وہ لشکر 3000 کا لشکر تھا حضرت عمر کا مشورہ بھی یہی ہوا حضرت عثمان کا مشورہ بھی یہی ہوا حضرت علی کا بھی مشورہ یہی ہوا اور ساروں کا مشورہ لینے کے بعد کوئی ایک صحابی یہ نہیں تھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ نہیں آپ اس لشکر کو روک دیں بلکہ سارے صحابہ کرام کر رہے تھے کہ اس لشکر کو روک دیا جائے کوئی ایک صحابی ایسا نہیں تھا جو یہ کہتا کہ اس لشکر کو روک دیا تب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پہ کھڑے ہو اور فرمایا فوالذی نفسی ولو استمع الجن والانس والشجر والحجر کہ لیے میری قسم ہے اس ذات کی میں قسم کھاتا ہوں ذات کی جس کے قبضہ قدرت میری جان ہے جو مشن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے چھوڑ کر گئے تھے میں اس میں ایک بالش بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں امیر المومنین کی حیثیت سے میرا حکم یہ ہے اسامہ کے لشکر کو بھیج دیا جائے جو حکم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا اس سے پیچھے ہٹیں گے نہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ منظر دکھایا تھا دنیا کے اندر اور قرآن بھی اس منظر کو بڑے عجیب طریقے سے پیش کرتا ہے چوتھے سپارے کے اندر قرآن ذکر کرتا ہے دوستو اور وہ آیات بھی بڑی حیران کن ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سورۃ سجدہ وما محمد الا رسول ترجمہ سنیے قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ینقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو تم دین سے پھر جاؤ گے آج کچھ لوگوں میں مایوسی کی باتیں آتی ہیں فلسطین کی خبریں سنتے ہیں جب ہم لوگ کشمیر کے حالات کو دیکھتے ہیں افغانستان میں مختلف دنیا کے اندر تو پتہ نہیں کیوں مایوسی کی باتیں آتی ہیں بعض دفعہ فائنانشل کرائسس میں پہنچ کر ایک انسان کے دماغ میں مختلف قسم کے شیطانی خیالات آتے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی ہے کاد الفقر ان یکون کفرا فقر اور غربت ایک ایسی چیز ہے کہ بعض دفعہ انسان کو کفر تک بھی پہنچا دیتی ہے مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے کہ کس مضبوطی کے ساتھ ان صحابہ کرام نے اسلام کے دامن کو سنبھالا ہے یہ اسلام کے دامن کے ساتھ چمٹے رہے ہیں اور اس جھنڈے کو گرنے نہیں دیا ہے دوستو حضرت بکر صدیق نے اسٹیٹ کے نظام کو سنبھالا تھا سوسائٹی کے نظام کو سنبھالا تھا معاشرے کے ایک ایک چیز کو سنبھالا تھا اور بعض روایاتیں بتاتی ہیں جو غالباً روایات اصحاب صحابہ کے اندر بھی منقول ہے یہ جو کچھ لوگ باتیں کرتے ہیں کہ ابو بکر صدیق اور حضرت عمر اور حضرت عثمان اور حضرت علی آپ کو پتا حضرت عثمان اسلام قبول کر رہے ہیں حضرت ابو بکر صدیق کی ایفرٹ کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق اسلام کا انٹروڈکشن حضرت عثمان جیسے صحابی کو اسلام کا لانے کا ذریعہ بننے گئے دوستو حضرت علی نے خطبنا علی جن علی ہذا المنبر امام احمد کی یہ روایت ہے خطبنا علی جن علی ہذا المنبر فحمد اللہ وذكره ما شاء الله فقد قال ان خير الناس بعد رسول الله
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا کے اندر افضل ترین اگر کوئی ذات اور کوئی ہستی ہے تو حضرت بکر صدیق ہے. خود حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بکر صدیق کی خلافت کو تسلیم بھی کیا تھا اور ان کی خلافت کے اندر قائم رہے، ان کے لیے مشورے دیتے رہے، ان کا پارٹ رہے، ان کے حصے کا لازمی جز رہے. پتہ نہیں کیوں آج کے زمانے کے اندر اس طرح کی کنٹروورشن پیدا کی جاتی ہے. اور یاد رکھیے، اہل سنت کا ایک صاف اور واضح چھنا ہوا ایک عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت بکر صدیق کا مقام ہے اور تمام کے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ، تمام کے تمام صحابہ کرام، اس میں کوئی قسم کی کیٹیگریز نہیں بنا دی جا سکتی ہے کہ 28 صحابہ کرام جو ہے وہ صحابی ہے یا 30 صحابہ جو افراد ہے وہ صحابی ہے، باقی نعوذ باللہ منافق تھے، فلاں تھے، فلاں تھے. یہ الفاظ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے. My believer brothers and sisters in Islam, today my topic about the biography of حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ سبحانہ وتعالی clearly mention in the holy book Quran, in the glorious Quran, about the virtues of حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ سبحانہ وتعالی mention about ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ that لا تحزن ان اللہ معنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم saying to ابوبکر صدیق, oh ابوبکر, don't worry, Allah is with us, Allah is protecting us, don't worry. Because at that time all the kuffar were against of Hazrat Abu Bakr Siddiq and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam migrated from Makkah to Medina and 3 days spent in the tunnel of Sa'd. At that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam spent 3 days, and so many things which Hazrat Abu Bakr Siddiq faced because of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That's why Allah subhanahu wa ta'ala given the guarantee to Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu by the wording of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam that Abu Bakr fil Jannah. I am given the guarantee that Abu Bakr fil Jannah. Abu Bakr is the person of Jannah. Umar fil Jannah, Uthman fil Jannah, Ali fil Jannah. These wording which Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam given, and this good news to these sahaba ikram. And this is the clearly belief and faith of Ahle Sunnah wal Jama'ah that after the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the most popular creation after the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, that is the Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. Afzalul khala'iqi ba'da al-anbiya Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. The most best person in whole creation after the Anbiya alayhim as-salam, after the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Once a time Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam did dua, very beautiful dua. Allahumma ja'al Aba Bakr ma'i fi daraja fi yawm al-qiyamah. Oh may Allah please make him my close friend in Jannah too. And once a time Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, لَبِتَّخَصْتُ خَلِيلًا فِي الدُّنْيَا لَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا خَلِيلًا لَتَّخَصْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا. If I choose the person who will be my friend in this world too, in the hereafter too, it will be Abu Bakr Siddiq رضي الله تعالى. And another hadith sometimes that if Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, if the Nabuwa door is open after Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so the status of the Nabuwa will be given to Abu Bakr Siddiq رضي الله تعالى. But the status of the Nabuwa already closed on the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, as we believe that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the final and last messenger. Khatam al-Nabijin, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. So my believer brothers and sisters, this is our responsibility to know about the biography of these sahaba ikram. These are our real heroes. These are our noble and role models for our life. Not other people, not who have so many controversy and so many things in this world. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of us. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah.
Thank you.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وسلم
ذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحكم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقصاهم علي، وفاطمة سيد النساء أهل الجنة، وحمزة رسول الله، وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس ولده مغفرة ظاهرة وباطنة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان وفي كل بلاد، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في كشمير، اللهم انصر المسلمين في بورما، اللهم انصر المسلمين في دول أفريقيا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين،
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ساتھی ہیں پاکستان کے انتقال ہو رہے ہیں تو جب آپ ساتھ ان کی بھی دعا فرمائیے اس طریقے سے ہمارے دوست ہیں بھائی ایجاز صاحب ان کی والدہ کا کچھ دن پہلے انتقال ہوا اس طرح انتقال پڑتا ہے مذکر اس کے والد کا انتقال ہوا تمام مرحومین کے لیے دعا فرمایا جاتا ہے کہ بخشش و مغفرت فرمائے بنگلہ دیشی برادر بہن بھی عبد المحسن کو بیمار ہیں ان کے لیے دعا فرمایا اللہ شفا عطا فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارحم يا أرحم الراحمين اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم ونقهم عن الخطايا وذنوب كما عين الصوب الأبيض من الدنس ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم